अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक जानिब बुशरा बीबी की दरख्वास्त को मंजूर कर लिया गया और हुकूमत का बनी गाला को सब जेल करार देने का नोटिफिकेशन कलअदम करार दे दिया गया है और बुशरा बीबी को जो है वो अडियाला जेल मुंतकिल करने की तैयारियां की जा रही हैं। फिर पिछले 24 घंटों से जाहिर है कि पाकिस्तान में जो टॉक ऑफ द टाउन है वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या गुफ्तगू हुई, उस पर क्या रद्द अमल आया, बहुत सारी बातें हैं। अब इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को जितने घंटे गुजरे हैं उतने ही अब घंटे 9 मई होने में रह गए हैं। तो 9 मई के हवाले से एक जानिब बड़े अहकामात दे दिए गए हैं तालीमी इदारों और दीगर महकमों को। अगर पंजाब की बात करें तो पंजाब में जो एजुकेशन अथॉरिटीज़ हैं, मसलन डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर्स की जानिब से इदारों को कहा गया है कि असातिज़ा बच्चों को 9 मई के हवाले से ब्रीफ करेंगे। कल का दिन यौम सियाह के तौर पर मनाया जाएगा और तालीमी इदारों की तकरीबात की तस्वीर भी मुतलका हुकाम को भिजवाई जाएंगी। तो 9 मई की मुनासबत से तमाम सरकारी और जो प्राइवेट इदारे इस सिलसिले में जो है वो कल तकरीबात का इनेकाद करेंगे। इसी तरह एक मुरासला डीसी मुल्तान की जानिब से सामने आया है, जहां उन्होंने पुलिस और दीगर 21 महकमों को 9 मई की तकरीबात मुनक्किद करने का हुक्म दिया है और कहा है कि शहर की अहम जगहों पर शहदा को खराज तहसीन पेश करने के लिए रैलियां निकाली जाएं। तो एक मुर्दा घोड़े के अंदर दोबारा से जो फौजी इस्टेब्लिशमेंट है वो जान डालने की कोशिश कर रही है ताकि वो अपने बयानिए को जो है वो दवाम बख्श सके। दूसरे नंबर पर अब इसमें जिसका सबसे इर्रेलेवेंट किरदार है वो हुकूमत का है। अब हुकूमत ने भी अपने किरदार को रेलेवेंट बनाने का फैसला किया है कि हम कैसे पीछे रह सकते हैं, क्योंकि तहरीक इंसाफ ने तो फैसला किया है कि वो कल के दिन ना सिर्फ रैलियां निकालेंगे बल्कि इमरान खान की तस्वीर उठाएंगे, झंडे उठाएंगे, जिन लोगों की शहादतें हुई हैं उनकी तस्वीर आवेज़ा करेंगे। तो इस सिलसिले में बताया गया कि शहबाज शरीफ भी कल के दिन बड़े मुतहरिक होंगे। एक जानिब काबीना का खुसूसी इजलास बुलाने की इतलात हैं। इसके अलावा कल इस्लामाबाद के कन्वेंशन सेंटर में एक बड़ी तकरीब का एहतमाम किया जाएगा और फ़ौज के, पुलिस के, सिक्योरिटी इदारों के शहदा के ख़ानदानों को मदऊ किया जाएगा और बताया जाएगा कि उसमें वज़ीर आज़म और काबीना शरीक होंगे। और यह भी बताया गया है कि सिविल और अस्करी क़यादत के अलावा सफारतकार भी शरीक होंगे और उस तकरीब का उन्वान रखा गया है बेहुरमती उनकी गवारा नहीं, होने देना अब दोबारा नहीं। तो ये एक दोबारा से इस फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन को जो है वो मुर्दे को जान डालने के लिए हुकूमती सतह पर, रियासती सतह पर फ़ौज की जानिब से इस तरह के नाम निहाद ड्रामे किए जाएंगे। इसके अलावा कल से टीवी पर 9th में नेवर अगेन के नाम से एक सरकारी कैंपेन आपको चलती नज़र आएगी। अब चूँकि 190 मिलियन पाउंड केस की समात अडियाला जेल में है तो वहाँ पर सहाफ़ी भी जाते हैं। अगर आज इमरान सहाफ़ियों को जाने दिया गया तो कल की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है उस पर तवक्को यह है कि इमरान खान भी गुफ्तगू करेंगे और उनका रद्द अमल इम्पोर्टेंट होगा कि वो उस पर क्या बात करते हैं। अब चूंकि इमरान खान पर जेल में पाबंदी लगाई गई है कि आप बात नहीं कर सकते और मीडिया को भी पाबंद किया गया है कि इमरान खान अगर बात करें भी तो इस बात को आप रिपोर्ट नहीं करेंगे। तो इमरान खान ने सलमान अकरम राजा के तवस्सुस से इस मामले को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज किया है। अब इस दरख्वास्त पर क्योंकि एतराज़ात लगे हैं तो अब से कुछ देर में इस केस की समाअत होनी है। देखते हैं कि अदालत क्या करती है। अब जहां हुकूमत अपना बयानिया देगी, तहरीक इंसाफ भी कह रही है कि हम रैलियां, जलसे, जुलूस निकालेंगे और इस्लामाबाद की पुलिस ऑलरेडी कह चुकी है कि 9 मई को बगैर इजाज़त रैली निकालने की इजाज़त नहीं है। दफ़ा 144 का नफाज है। पहले जिस तरह हम मामूल में देखते हैं कि तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ अगर कोई रैली निकालना चाहता है तो फिर तो सभी को इजाज़त है, लेकिन अगर आप ये तसव्वुर करें कि आप तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखते हैं और आप रैली निकालना चाहते हैं तो कल शायद चीज़ें आपके लिए उस तरह आपके हक में ना दिखाई दें। 9 मई को लेकर आज पीपल्स डेमोक्रेटिक अलाइंस है और वकला ने भी जिना हाउस का दौरा किया है। फिर उसके बाद सहाफ़ियों का एक ग्रुप भी विज़िट पर गया है और वो कह रहे हैं कि 9 मई को 1 साल गुजर गया, लेकिन शर्म का मकाम है कि हम अभी तक ज़िम्मेदारों को कैफ़रे किरदार तक नहीं पहुंचा सके। हुकूमत और अदलिया से अपील है, खुदारा पाकिस्तान के वक़ार और इज़्ज़त की खातिर जो लोग मुलविस हैं उन्हें सख्त तरीन सज़ा दी जाए। अब कल इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में इंतशारी टोले का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया कि वो माफ़ी मांगे कि वो इस किस्म की सियासत नहीं करेंगे, तौबा करेंगे। तो बादशाह सलामत एक तरह से जो है वो पाँव को हाथ लगा रहा है इमरान खान के कि खुदा के वास्ते माफ़ी मांग लें ताकि हमारी इज्जत रह जाए, हमारा जो मुर्दा बयानिया है उसमें कुछ जान पड़ जाए।
تو اسد کیسر نے جو کل گفتگو کیا اس میں تو کہانی ختم ہو گئی ہے. ایک تو تحریک انصاف کا آفیشیل ٹویٹر ہینڈل کل سے جس طرح سے جوابات دے رہا ہے, جس طرح سے رد عمل دے رہا ہے, وہ بالکل ان پریسیڈنٹ اور غیر معمولی ہے. آئی ایس پی آر نے جو جھوٹ بولے اس پر میں پچھلی ویڈیو میں تفصیلاً ذکر کر چکا ہوں, جو پی ٹی آئی نے جواب دیے ہیں. اب اسد کیسر جو سابق سپیکر قومی اسمبلی بھی ہیں, وہ مہر بخاری کے شو میں کل رات بیٹھے ہوئے تھے. اب یہ بھی اطلاعات تھیں کہ کاشف عباسی کا شو آف ایئر کیا گیا 8:42 کے بعد, اور وہ دوبارہ واپس نہیں آئے. جب انہوں نے بریک لی تو بریک بھی انہوں نے از خود نہیں لی. تو اگر تو آپ کہیں کہ کوئی ٹیکنیکل ایشو ہوا ہے تو باقی معاملات پر تو ٹیکنیکل ایشو نہیں ہوا. 8:42 سے 9 بجے کے درمیان یہ ایشو کیوں ہونا تھا, یہ بات سمجھ سے بالا تر ہے. پھر مہر بخاری کے شو میں بیٹھ کے اسد کیسر نے 2 ٹوک اعلان کیا. انہوں نے کہا کہ کہا گیا ہے کہ معافی مانگیں. اب ان کے جو الفاظ ہیں وہ میں سامنے دہرا دیتا ہوں. جیو نے بھی اسے رپورٹ کیا ہے, باقی چینلز بھی رپورٹ کر رہے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ معافی ہم اپنے باپ سے نہیں مانگتے, کسی اور سے کیا مانگیں گے. تو سیاسی ٹمپریچر ہمیں بڑھتا دکھائی دے رہا ہے, خاص طور پر کل حکومتی سطح پر, اور میڈیا چینلز پر بہت کچھ ہوگا. گو کہ فضل الرحمان بھی کل پشاور میں ملین مارچ کریں گے. پشاور میں تو ظاہر ہے تحریک انصاف ان کو نہیں روکے گی. وہ بتا بھی رہے تھے حامد میر کے انٹرویو میں کہ مجھے جو تحریک انصاف کا وفد ملنے آیا, انہوں نے بتایا کہ ہم عمران خان کی ہدایت پر آپ سے ملنے آئے ہیں. تو ان کے مطابق اگر تحریک انصاف سے چیزیں طے ہو جاتی ہیں تو بہتر ہے, ورنہ ہم خود سے معاملات آگے لے کر چلیں گے. پھر ایک اور چیز اہم ہے, اب عدالتوں سے چونکہ خبریں آ رہی ہیں, کل عدالتوں سے بھی مطالبہ ہوا کہ آپ بھی سزائیں سنائیں ورنہ سوالیہ نشان ہوگا. آپ کو پتہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور ہماری خفیہ ایجنسیاں جس طرح سے عدالتوں کے اوپر دباؤ ڈالتی ہیں. اب ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد میں عمران خان کی 6 اور بشرا بی بی کی ایک درخواست ضمانت جو قبل از گرفتاری ہے, وہ آج بغیر سماعت کے یا بغیر کارروائی کے ملتوی کی گئی ہے. عمران خان اور بشرا بی بی کے وکیل خالد یوسف چودھری پیش ہوئے, لیکن آپ حیران اس بات پر ہوں گے کہ جج صاحب بھی موجود نہیں تھے, اور یوں اس درخواست پر سماعت نہیں ہو سکی, اور 16 مئی تک یہ سماعت ملتوی کی گئی ہے. اس پر احتشام کیانی کہہ رہے ہیں کہ بڑی عجیب صورتحال ہے کہ اسلام آباد کے ایڈیشنل ڈسٹرکٹ جج طاہر عباس سپرا کی تقریباً 1 ماہ پہلے کچہری سے انسداد دہشت گردی عدالت میں تبادلہ ہونے کی وجہ سے آج تک نیا جج تعینات نہیں ہو سکا, اور عمران خان اور بشرا بی بی کی درخواست ضمانت سمیت اس عدالت میں زیر سماعت تمام مقدمات پر 1 ماہ سے کوئی سماعت نہیں ہو سکی. دوسری جانب عمران خان کی اہلیہ بشرا بی بی سے اڈیالہ جیل جو منتقلی کی ان کی درخواست ہے وہ منظور کی گئی ہے. میاں گل حسن اورنگزیب سے بشرا بی بی کی درخواست پر جو ہے وہ چند روز قبل محفوظ فیصلہ جو تھا وہ انہوں نے سنایا. عدالت نے بشرا بی بی کی رہائش گاہ بنی گالہ کو سب جیل قرار دینے کا حکومتی نوٹیفیکیشن غیر قانونی قرار دے کر اسے کالعدم قرار دے دیا ہے, اور بشرا بی بی کو بنی گالہ سب جیل سے اڈیالہ جیل منتقل کرنے کا حکم دیا ہے. اور عدالت میں جیل حکام نے جیل میں گنجائش نہ ہونے اور سیکیورٹی ایشوز کا بہانہ مارا تھا, لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس بہانے کو جو ہے وہ جو غلط قرار دیا ہے اور اس پر فیصلہ محفوظ کیا تھا جو آج سنایا ہے. پھر چونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں عمران خان اور شاہ محمود قریشی کے سائفر کی اپیلیں جو ہے وہ زیر سماعت ہیں, ایف آئی اے کے پروسیکیوٹر دلائل جاری رکھیں گے. اب دیکھنا ہے کہ ان کے دلائل آج مکمل ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے, یا مزید وہ ابھی سماعتیں لیتے ہیں کہ نہیں لیتے. پھر عدالت سے بڑا اہم معاملہ ہے, چونکہ جب الیکشن ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد الیکشن ٹریبیونل قائم ہو جاتے ہیں. اب لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے الیکشن ٹریبیونل کے لیے کچھ نام الیکشن کمیشن کو بھیجے, لیکن وہ نام ابھی تک نوٹیفائی نہیں ہو پا رہے. وہ نوٹیفائی کیسے ہوں گے, کیوں نہیں ہو رہے, اس کی وجہ کیا ہے؟ اس پر فواد چودھری کہتے ہیں کہ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے الیکشن ٹریبیونل کے لیے جو نام بھیجے ہیں الیکشن کمیشن نوٹیفائی نہیں کر رہا. اس کی وجہ سیدھی ہے کہ الیکشن کمیشن کو معلوم ہے کہ انتخابی نتائج قائم نہیں رہ سکیں گے. انتخابی دھاندلی کا جو عمل پاکستان میں 2 سال پہلے شروع ہوا تھا ابھی تک جاری ہے. فواد چودھری یہ بھی کہہ رہے ہیں الیکشن کمیشن کے اپنے الیکشن پروسیس پر بھی بڑے سوالات ہیں. انہوں نے جس طرح سے تعصبانہ فیصلے کیے اور جس طرح عدالتوں سے ان کے فیصلے ان کے منہ پر واپس مارے جا رہے ہیں, باقی چھوڑیں ابھی جو ریزرو سیٹوں والے فیصلے کو بھی یہ مینٹین نہیں کر پائے, تو اس سے آپ بہت بہتر اندازہ لگا سکتے ہیں.
اب فواد چودھری نے اس ٹویٹ کے نیچے جو ہیش ٹیگ استعمال کیا وہ بڑا دلچسپ ہے. انہوں نے پی ٹی آئی کا ہیش ٹیگ استعمال کیا. اس پر ثاقب بشیر نے تبصرہ کیا کہ الیکشن ٹریبیونل کے لیے لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے بھیجے گئے ناموں کے لیے نوٹیفیکیشن الیکشن کمیشن کی جانب سے جاری نہ ہونا حیران کن ہے. الیکشن کمیشن کی کریڈیبلٹی پر پہلے ہی ڈھیروں سوالات ہیں. اب الیکشن کمیشن بظاہر مزید حصہ ڈال رہا ہے. ان کو شاید فرق ہی نہیں پڑتا. ان کا خیال ہے کہ بڑے پاپا آ کر بچا لیں گے. پھر فیصل واڈا، انوار الحق کاکڑ اور محسن نقوی نہ حکومتی بینچز پر بیٹھیں گے نہ اپوزیشن کے بینچز پر بیٹھیں گے، چونکہ یہ انڈیپینڈنٹ ممبران ہیں اور انہوں نے نہ ہی اسمبلی سیکریٹریٹ کے بارے میں آگاہ کیا ہے. اصل بات یہ ہے کہ جہاں فیصل واڈا، محسن نقوی اور انوار الحق کاکڑ بیٹھ جائیں گے، نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے حکومتی اراکین کو بھی وہیں بیٹھنا پڑے گا. اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی دوسرا آپشن نہیں ہے. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.